बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं आपके साथ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कुछ खूबसूरत वाक़यात बयान करूँगी, तो वीडियो को पूरा देखिएगा और स्किप ना कीजिएगा। कहा जाता है कि बनी इसराइल में एक आबिद शख्स था जिसने कभी कोई गुनाह नहीं किया था और हर वक्त अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ रहता था। इब्लीस उस शख्स से बहुत तंग था और उसे हर वक्त बहकाने का कोई ना कोई रास्ता ढूंढता रहता था। एक दिन इब्लीस ने अपने सारे बच्चों को अपने पास बुलाया और कहा कि तुम में से कौन है जो उस आबिद को गुमराह करे, क्योंकि मैं उसकी बेगुनाही से बहुत तंग हूँ। हर एक ने अपने अपने तरीके बताए। एक बच्चे ने कहा कि मैं उसे औरतों के हवाले से गुमराह करूँगा। तो इब्लीस ने जवाब दिया कि तुम्हारा ऐसा करने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि वो औरतों से बिल्कुल दूर रहता है। दूसरे ने कहा कि मैं उसे शराब और हराम चीज़ों से गुमराह करूँगा। तो इब्लीस ने जवाब दिया कि तुम ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि वो दुनिया की लज्जतों से पहले ही मुँह मोड़ चुका है। इब्लीस के तीसरे बेटे ने कहा कि मैं उसे इबादत के ज़रिए गुमराह कर सकता हूँ। इब्लीस ने उसे कहा कि ठीक है। इब्लीस का वो बेटा यानी कि शैतान उस आबिद की इबादत गाह में गया और वहाँ पर इबादत करने लगा। वो हर वक्त इबादत में मसरूफ़ रहता था तो शैतान वो मसरूफ़ तो नहीं रहता था, सिर्फ दिखावा करता था। और वो आबिद समझता रहता था कि ये शख्स तो बड़ा नेक है, हर वक्त इबादत में भी मसरूफ़ रहता है। आबिद ने बड़ी कोशिश की कि उससे बात कर सके और उससे पूछा कि ऐसा कौन सा अमल है जो आपको हर वक्त इबादत में मसरूफ़ रहता है, मुझे भी बताएं ताकि मैं भी वो अमल करके इबादत में मसरूफ़ हो जाऊं। शैतान ने उसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया, हत्ता कि ऐसे ही काफ़ी अरसा गुज़र गया। आबिद ने बहुत मरतबा उससे बात करने की कोशिश की। आखिरकार शैतान ने आबिद से कहा कि मैं एक ऐसे गुनाह का मुर्तकिब हुआ कि उसके खौफ से मेरे अंदर इबादत का शौक़ पैदा हो गया है, और जब भी मुझे वो गुनाह याद आता है तो मैं फिर से इबादत में मसरूफ़ हो जाता हूँ, ताकि वो गुनाह अल्लाह ताला मुझे उस गुनाह के लिए माफ़ कर ले और वो गुनाह मेरी ज़िंदगी से और मेरे अमाल से मिट जाए। उस पागल आबिद ने शैतान से कहा कि वो गुनाह कौन सा था, मुझे भी बताओ ताकि मैं भी वो अंजाम दूँ और उसके बाद तौबा करूँ और इबादत में मशगूल हो जाऊँ। तो शैतान ने उसे 2 दरहम दिए और कहा कि फ़लाँ शहर में एक औरत है, तुम जाओ और उसके साथ ज़िना करो, उसके बाद वापस लौट आओ। वो पागल आबिद वो दरहम लेकर शहर गया और लोगों से उस फाहिशा का पता पूछा। लोगों ने उसे उस फाहिशा का पता बता दिया और ये सोचा कि शायद ये आबिद उसे वाज़ो नसीहत करने जा रहा है। वो आबिद वहाँ पहुँचा और उस औरत के पास गया। उस औरत ने जब उस आबिद की वज़ाओ कता देखी तो कहा कि ये तुम्हारे आने की जगह नहीं है, बताओ कैसे आना हुआ। तो आबिद ने उसे शैतान की सारी बात बता दी, जिस पर उस औरत ने उस आबिद से कहा, ऐ बंदा खुदा, सबसे पहली बात तो ये है कि तौबा का सबसे बेहतरीन रास्ता तर्के गुनाह है, और दूसरी बात यह है कि कौन जानता है कि अगर वो तौबा करे तो उसकी तौबा कबूल भी होगी। तुमसे जिसने भी ये बात की है वो एक शैतान होगा। तुम वापस लौट जाओ और जाकर देख लो कि वो शख्स तुम्हारे यहाँ फिर से मौजूद नहीं होगा और इस गुनाह से बचो। उस औरत की ये बात सुनकर वो आबिद घर वापस चला गया और जाकर देखा तो वाकई में वहाँ पर शैतान मौजूद नहीं था, बल्कि उसका नामो निशान तक नहीं था। वो आबिद अल्लाह का शुक्र अदा करने लगा कि अल्लाह ने उसे इतने बड़े गुनाह से बचा लिया। अगले दिन उस औरत का इंतकाल हो गया। जब लोग वहाँ गए तो उन्होंने उसके दरवाज़े पर लिखा हुआ पाया, ये औरत जन्नती है, इसलिए इसका जनाजा पढ़ाओ। लोग बहुत हैरान थे
کہ آخر ایسا کیا عمل ہے جس کی وجہ سے اس عورت کو جنت میں مقام ادا کیا گیا ہے، حالانکہ اس کی اعمال اس قابل نہ تھے۔ آخر کار جب 3 دن گزر گئے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی نازل کی کہ موسیٰ جاؤ اور اس عورت کا جنازہ پڑھاؤ، کیونکہ وہ جنتی ہے، اور لوگوں کو بھی ہدایت کرو کہ وہ بھی اس کا جنازہ پڑھیں کیونکہ ہم نے اسے بخش دیا ہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس عورت کا جنازہ پڑھایا۔ ناظرین کرام، اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، اور گناہوں سے بچنے کے لیے گناہوں کو ترک کرنا سب سے بہترین راستہ ہے، اور شیطان اپنی زندگی کا ہر حربہ انسان پر لازماً اپناتا ہے تاکہ وہ کوئی نہ کوئی گناہ کرے اور پھنس جائے، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے بہت محبت کرتا ہے اور بہت غفور الرحیم ہے۔ اس لیے تو اس نے اس عورت کے زندگی بھر کے گناہ نہیں دیکھے بلکہ اس کی ایک نیکی دیکھی۔ اللہ ہم سب کو گناہوں سے بچنے اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بنی اسرائیل میں ایک مرتبہ بارش نہ ہونے کی وجہ سے قطع پڑ گیا۔ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور دعا کی درخواست کی اور کہا کہ اے کلیم اللہ، آپ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم پر رحم فرمائے اور ہم پر رحمت کی بارش برسائے۔ اس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے بیشتر لوگوں کو اپنے ساتھ لے کر بستی کے باہر بارش کی دعا کرنے کے لیے نکل پڑے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہاں پہنچ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا شروع کر دی کہ اے پروردگار، ہم پر رحم فرمائیے اور ہم پر رحمت کی بارش برسائیے۔ ادھر آپ کا دعا کرنا تھا اور ادھر سورج کی تپش مزید بڑھ گئی، دور دور تک بادلوں کا کوئی نشان نہ تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ دیکھا تو آپ کو تعجب ہوا، اور آپ نے اللہ سے بارش نہ ہونے کی وجہ دریافت فرمائی تو اللہ نے آپ پر وحی نازل فرمائی کہ اے موسیٰ، اس مجلس میں ایک ایسا شخص ہے جو گزشتہ 40 سالوں سے میری نافرمانی کر رہا ہے، اس سے بولو کہ وہ اس مجلس سے نکل جائے، اس کے بعد ہی ہم آپ کی دعا قبول کریں گے، اسی کی وجہ سے دعا قبول نہیں ہو رہی۔ یہ بات سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مجمع کی طرف دیکھ کر فرمایا کہ اے لوگو، تم میں سے جو بھی شخص اللہ تعالیٰ کا نافرمان ہے اور گزشتہ 40 سالوں سے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر رہا ہے، وہ اس مجمع سے نکل جائے، اسی کی وجہ سے بارش نہیں ہو رہی۔ جب گنہگار شخص نے یہ بات سنی اور اپنے ارد گرد دیکھا تو کوئی بھی مجمع سے باہر نہیں نکلا تھا، تو وہ سمجھ گیا کہ یہ حکم اس کے لیے ہی ہے۔ اس نے سوچا کہ اگر وہ اس بھرے مجمع سے باہر نکلے گا تو اس کی بے حد بےعزتی ہوگی، لوگ اسے برا سمجھیں گے، اور اگر وہ نہیں نکلے گا تو بارش نہیں ہوگی۔ وہ اسی کشمکش میں مبتلا تھا، تو پھر اس نے اللہ تعالیٰ سے توبہ کی اور کہا کہ اے میرے مالک، بے شک تو رحم کرنے والا ہے، تو نے گزشتہ 40 سالوں میں مجھے مہلت دی رکھی، باوجود اس کے کہ میں نے تیری نافرمانی کی، تو آج ایک مرتبہ پھر مجھے مہلت دے اور مجھے رسوا ہونے سے بچا لے اور میرے گناہوں کو معاف فرما۔ ابھی اس کی دعا مکمل ہی ہوئی تھی کہ آسمان پر بادل چھا گئے اور بارش ہونے لگی۔ بارش ہونے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے پوچھا کہ یا اللہ، آپ نے تو کہا تھا کہ جب تک وہ شخص نہیں نکلے گا بارش نہیں ہوگی، تو بارش کیسے ہو گئی جبکہ ابھی تک کوئی بھی شخص مجمع سے باہر نہیں نکلا تھا؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ موسیٰ، جس کی وجہ سے میں نے بارش روکی تھی، اس شخص نے توبہ کر لی ہے، اور ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ میں گزشتہ 10 سالوں سے اسے معاف کر رہا ہوں، اور آج جب وہ میرا بندہ بن کر گناہوں سے توبہ کر کے مجھ سے کوئی دعا کر رہا ہے تو میں اسے قبول نہ کروں۔ اس واقعے سے ہمیں اللہ تعالیٰ کی اپنے بندوں کے ساتھ محبت سے کا بھی پتہ چلتا ہے، اور یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اللہ اپنے بندوں کو معاف کرنے والا ہے۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔